बुलेटिन में खुशामदीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं दुश्मन पानी को हथियार बनाने की कोशिश कर रहा है। आलमी अदालत में उसे ज़बरदस्त नाकामी हुई। दुश्मन के अज़ाइम ख़तरनाक हैं। अपने वसाइल से गैर मुतनाज़ा आबी ज़खायर तामीर करेंगे। इस्लामाबाद में नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर के दौरे में वज़ीर आज़म ने कहा सवात में कीमती जानें ज़ाया हुई, सियासत में पड़े बगैर जायज़ा लेना चाहिए। दुश्मन पानी को वेपनाइज करने की कोशिश कर रहा है, उसके अज़ाइम बहुत खतरनाक हैं। पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है वाटर स्टोरेज कैपेसिटी को बिल्ड करेंगे, अपने वसाइल को जनरेट करके, चाहे वो दिया में भाषा डैम है, नॉन कंट्रोवर्शियल वाटर स्टोरेज कैपेसिटी चंद सालों में बिल्ड करेंगे। सवात में बहुत ही कीमती जानें ज़ाय हुई हैं। सियासत को बिल्कुल एक तरफ रखते हुए जायजा लेना चाहिए। रोज बरोज बढ़ती महंगाई ने जीना मुश्किल कर दिया, कोई सुनने वाला नहीं। जाएं तो जाएं कहाँ? पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर अवान फट पड़े। कहा अशराफिया को नवाजा और गरीब को मारा जा रहा है। पेट्रोल इतना महंगा कर दिया कि गुजारा मुश्किल हो गया। हुकूमत आम आदमी के लिए आसानियां पैदा करे। पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल के बाद मट्टी का तेल भी महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा। हाई स्पीड डीजल 10 रुपये 39 पैसे महंगा हुआ। अशराफिया को नवाजे जाओ और गरीब को मारे जाओ, बस ये है। इतना महंगा पेट्रोल कर दिए, गरीब आवाम कहाँ जाएगी? जुल्म के इंतहा है। कहीं भी इतना पेट्रोल का दाम कम ज़्यादा नहीं है जितना पाकिस्तान में। हुकूमत को चाहिए कि इसके ऊपर दे दो वजह और कोशिश करें कि आम आदमी के लिए ना हम लोग आसानियाँ पैदा करें। कच्ची आवाम के साथ मज़ीद महंगाई कम होने के बजाय ज़्यादा कर रहे हैं। महंगाई करते जाते हैं, उस हिसाब से हमारा यहाँ जीना जो है ना बहुत मुश्किल हो गया है। कम से कम इसको चाहिए कि पेट्रोल जो अली मंडी में सस्ता है तो उसे तकरीबन सस्ता ले आए पेट्रोल। 1000 रुपये लीटर भी पेट्रोल हो जाए ना तो हम फिर भी यहाँ पे कतार में खड़े हो जाएंगे डलवाने के लिए, हम कुछ नहीं कर सकते। बस लोग हैं जनाब, 9 रुपए तकरीबन बढ़ गए हैं। हमारी सकत पहले ही बहुत गुजारा होता घर का, मजदूर आदमी है। वो टेलीविजन की फीस का है कि इन्होंने शोशा छोड़ा कि वो 35 रुपए कम किए हैं और डबल कर दिए वो फिक्स चार्ज जो गैस वाले। अब रात को आपने देखा कि 8-10 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया। जीने का क्या कहते हैं कि कुछ सुख का सांस लेने नहीं देती है गवर्नमेंट। पेट्रोलियम मसनूआत पर कितना टैक्स और दीगर वसूलियाँ की जा रही हैं, ARY न्यूज़ ने तफसील हासिल कर ली। दस्तावेज के मुताबिक पेट्रोल पर फी लीटर 101 रुपये 49 पैसे टैक्स और ड्यूटियाँ वसूल की जा रही हैं। हाई स्पीड डीजल पर फी लीटर 95 रुपये 74 पैसे टैक्स और ड्यूटियाँ आयद हैं। पेट्रोल पर लेवी की शरह 75 रुपये 52 पैसे फी लीटर है। 1 जुलाई से पेट्रोल पर 2.5 रुपये फी लीटर क्लाइमेट लेवी भी आयद कर दी गई है। पेट्रोल पर 6 रुपये 98 पैसे फी लीटर फ्रेट मार्जिन आयद है। तेल कंपनियों का मार्जिन पेट्रोल पर 7 रुपये 87 पैसे फी लीटर है। डीलर मार्जिन 8 रुपये 64 पैसे फी लीटर है। पेट्रोल की एक्स रिफाइनरी कीमत 165 रुपये 30 पैसे फी लीटर है। हाई स्पीड डीजल की एक्स रिफाइनरी कीमत 177 रुपये 24 पैसे फी लीटर है। और हुकूमत का महंगाई में कमी का दावा। वजीर मुमलिकत खजाना बिलाल अजहर कियानी कहते हैं हुकूमती इकदामात की बदौलत महंगाई में नुमाया कमी हुई। IMF प्रोग्राम मुआशी इस्तेहकाम की बुनियाद बना। वजीर मुमलिकत खजाना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा लोगों के खदशात के बावजूद कोई मिनी बजट नहीं आया। पॉलिसी रेट में भी कमी हुई। इसमें आई थी, इस टाइम पर महंगाई की शरह 28% थी। हमारी हुकूमत के इकदामात के नतीजे में ये महंगाई की शरह इस साल में 12% के बजाय 4.5% रही। हमारा पॉलिसी रेट भी 22% से 11% पर आया। हमने IMF के साथ 3 साला प्रोग्राम तय किया जो कि हमारी मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी की बुनियाद बना। लोगों की खदशात के बरक्स कोई मिनी बजट भी नहीं आया और हमने अपने अहदाफ भी पूरे किए। माली साल के पहले दिन पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में रिकॉर्ड तेजी देखी गई। आगाज से ही बेंचमार्क 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेडिंग करता रहा। पहली बार 1,27,000 की सतह अबूर कर ली। 2572 पॉइंट्स इजाफे से 1,28,199 पॉइंट्स पर बंद हुआ। दौरान कारोबार 2848 पॉइंट्स तक का इजाफा देखा गया। स्टॉक माहिरीन कहते हैं गुज़श्ता माली साल मार्केट रुपए के लिहाज से 60% और डॉलर के लिहाज से 57% ऊपर गई। मकामी छोटे और गैर मुल्की सरमायाकारों में एतमाद देखा गया।
टैक्स देने वालों को छेड़ेंगे नहीं, टैक्स चोरों को छोड़ेंगे नहीं। चेयरमैन एफबीआर राशिद महमूद लंगड़ियाल का दो टोक ऐलान। कहा, टैक्स दहिंदगान हुकूमत के सर का ताज है, इस्लाहात और निगरानी के नाम पर उन्हें हिरासा नहीं करने दिया जाएगा। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने वाले अफसरों को नहीं बख्शेंगे। तंग ना किया जाए। एफबीआर के तमाम अफसरान के दरवाजे टैक्स पेयर के लिए खुले होंगे। उसके लिए कोई टाइम लेके मिलना नहीं पड़ेगा। कोई अफसर इसका मिसयूज करेगा तो उसकी निजाम के अंदर माफी नहीं है। जो बंदा सही टैक्स दे रहा है हुकूमत के लिए, एफबीआर के लिए सर के ताज की हैसियत रखता है। टैक्स रिकवरी के लिए किसी किस्म की क्रिमिनल पास यूज नहीं होंगी। ये सिर्फ इस पर्पज के लिए होगी कि आइंदा से फ्रॉड का रास्ता रोका जा सके। टैक्स गुजार है उसको हरासा करने की हम इजाजत नहीं देंगे। तहरीक इंसाफ का फिर सड़कों पर आने का ऐलान। बानी पीटीआई ने पार्टी को आशूरा के बाद एहतजाजी तहरीक शुरू करने की हिदायत कर दी। अलीमा खान की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। कहा, बानी को माइनस किया जा रहा है। गंडापुर ने पिछले हफ्ते कहा वो पीर को आएंगे, फिर मंगल का बोला, फिर जुमेरात कहा। हम अभी तक इंतजार ही कर रहे हैं। भाई ने कहा, इस निज़ाम को कबूल करने से बेहतर है सारा वक्त जेल में गुजार दूं। आज कहा है 10 मुहर्रम के बाद क्या आप तहरीक शुरू कर दें। कोई जरूरत नहीं है आपको इन असेंबलियों को लेजिटिमाइज करने की। इससे बेहतर है कि मैं भी जेल में ही सारा वक्त गुजार दूं, बाकियों को भी जेलों में जाना पड़े। जेलों में जाना बेहतर है। 27वीं तरमीम से बेहतर है कि आप बादशाहत अनाउंस कर दें। इमरान खान को माइनस किया जा रहा है। गंडापुर साहब ने कहा था पिछले हफ्ते कि वो अपने MPs को लेकर यहाँ आएंगे। पहले उन्होंने कहा था कि वो पीर को आएंगे, वो मंगल को आएंगे, जुमेरात को आएंगे। हम इंतजार कर रहे हैं, रेजोल्यूशन पेश करें, आप कोर्ट्स में जाएं, आप पिटीशन डालें, सारे टाइम पे सुन लें, तो फिर कोई मसला ही नहीं हो। पीटीआई के हसीर रहनुमाओं ने क़यादत को तनाव खत्म करने का मशवरा दे दिया। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा ने जेल से क़यादत को खत लिखा। रहनुमाओं ने कहा, बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात हैं। सियासी और मुक़तदरा की सतह पर भी बातचीत ज़रूरी है। मुज़ाकरात में गिरफ्तार रहनुमाओं को भी शामिल किया जाए। मुज़ाकरात शुरू करने पर किसी को ताने देना सारा अमल तबाह कर देगा। इसकी जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होगी। असीर रहनुमाओं ने कहा, मुज़ाकराती कमेटी के तकर्रुर के लिए बानी तक आसान रसाई मुमकिन बनाना होगी। अलीमा खानम समझती हैं पार्टी उनके दम पर चल रही है। मुझे भी मोहतरमा नहीं निकलवाया। MNA शेर अफजल मरवत की ARY के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा, किसको पार्टी में आना और जाना है, किसके खिलाफ मुहिम चलानी है, सब फैसले वो करती हैं। इस वक्त PTI में वन साइड ट्रैफिक चल रही है। यकतरफा ट्रैफिक चल रही है। मोहतरमा अलीमा खानम ने बूछाड़ की अली अमीन खान पे। आजकल तो पूरी पार्टी की सियासत वो तो समझती हैं कि उनके दम कदम से, और अमली तौर पे है भी यही सूरत हाल। पार्टी में कब किसको आना है, हाई कोर्ट के सामने कब जमा होना है, KP हाउस में कब इजलास होना है, इसके अलावा किसके खिलाफ क्या कैंपेन चलानी है, ये सारे फैसले तो वही से होते हैं। मुझे निकलवाया, मोहतरमा ने निकलवाया, अलीमा खान ने। यस। PTI अरकान असेंबलियों से इस्तीफा नहीं देंगे। MNA आमिर डोगर ने कौमी असेंबली से निकलने का फैसला बड़ी गलती करार दे दिया। कहते हैं कि असेंबलियों से निकलने और 2 सूबाई असेंबलियां तोड़ने का खुमियाजा आज तक भुगत रहे हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा या पंजाब से कोई PTI MNA छोड़कर नहीं जाएगा। के लिए वो बहुत बड़ी हमारी गलती थी। 2 हमने अपनी सूबाई हुकूमतें तोड़ी जिसका खुमियाजा हम आज दिन तक भुगत रहे हैं। हम इसी जगह पर रह के, इसी मैदान में रह के अपनी जदोजहद जारी रखेंगे। हमारे 85 MNA जीत कर आए थे, उनके बदले में वो सीटें मिलनी थी। वो माले गनीमत समझ के 17 सीटें जिसने कुल जीती हूँ, आज उसको 2/3 मेजॉरिटी दे दी है। जाने वाले थे वो पंछी तो उड़ गए बड़ी भारी कीमत के वजह से। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि पंजाब से या KPK से अब कोई और MNA छोड़कर जाएगा। मस्तोंग में सिक्योरिटी फोर्सेस का क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत का कहना है, मस्तोंग में बहुत बड़ी तादाद में मुसल्लह अफराद ने हमला किया। तहसील ऑफिस में 3 गाड़ियों और रिकॉर्ड को जला दिया गया। 1 बच्चा जान बहक, 8 राहगीर जख्मी हुए। 1 बैंक ब्रांच भी मुकम्मल जला दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 2 हमलावर हलाक और दीगर फरार हो गए। कराची में बेअमनी, शहरी गैर महफूज हैं।
پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی نبیل گبول کراچی پولیس کے مبینہ مقابلے کے دوران 3 نوجوانوں کے قتل پر برہم۔ حکومت سندھ کو 1 ہفتے کی مہلت دے دی۔ مقتولین کے لواحقین سے ملاقات کے بعد صحافیوں سے گفتگو میں کہا، گبول برادری کے 3 نوجوانوں کو پولیس نے 21 جون کو بلا وجہ قتل کیا۔ ویڈیو شواہد موجود ہیں۔ پولیس نے تینوں کو پکڑ کر جھوٹے مقابلے میں قتل کیا۔ پولیس کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو بھرپور احتجاج کیا جائے گا۔ 3 گبول نوجوان تھے، پولیس نے انکاؤنٹر کر کے SHO شریف آباد نے یہ کام کیا ہے۔ ہوم منسٹر ضیاء الانجار صاحب سے بھی بات کی ہے اور AIG کراچی جاوید اوڈو صاحب نے بھی اس کا انکوائری کا آرڈر کیا ہے۔ ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں کہ یہ انکاؤنٹر پولیس نے کیا اور یہ ڈکیت نہیں تھے۔ ویڈیوز بھی موجود ہیں کہ ان کو جب پکڑا گیا تھا تو وہ زندہ تھے۔ میں سندھ حکومت سے یہی چاہوں گا، چیف منسٹر صاحب سے، کہ سارے پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، میرے انتظار میں کہ میں ان کو کال دوں، فوری طور پر SHO شریف آباد کو معطل کیا جائے، نہیں تو پھر ہم پورا حق رکھتے ہیں کہ سندھ پولیس کے خلاف اتنے شارہ ہیں اور ہم ان کو یہ 1 ہفتے کا الٹیمیٹم دے رہے ہیں۔ سندھ میں ٹریفک خلاف ورزی پر 50,000 سے 1.5 لاکھ جرمانے کی تجویز۔ IG سندھ غلام نبی میمن کہتے ہیں جرمانہ اتنا ہونا چاہیے کہ شہری ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی سے پہلے 10 بار سوچیں۔ 50,000 سے 2.5 لاکھ تک جرمانہ کیا جائے گا۔ خلاف ورزی کا ثبوت گھر بھیجا جائے گا۔ بننے جا رہا ہے ہیوی قسم کے فائن ہم نے پروپوز کیے۔ فائن کو اتنا بنائیں اگلا بندہ 10 دفعہ سوچے کہ مجھے وائلیشن نہیں کرنی۔ ٹریفک وائلیشن کو کیمرہ کے ذریعے کریں گے کور اور اس کو پھر تھرو کوریئر سروس گھر تک جائیں گے۔ 50,000 سے شروع ہوتا ہے، کار ہے تو شاید 1 لاکھ روپیز کا فائن ہے، اور LTV ہے یا HTV ہے تو پھر 2.5 لاکھ روپے تک فائن چلا جائے گا۔ ٹائم پیریڈ دیا ہوا ہے 21 ڈیز، فائن ڈبل ہو جائے گا۔ 90 ڈیز تک نہیں پے کرتا تو ڈرائیونگ لائسنس کینسل ہو جائے گا۔ 180 ڈیز تک نہیں کرتا تو پھر اس کا CNIC بلاک ہو جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی مونم ظفر اور ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کی پروگرام باخبر سویرا میں نوک جھونک۔ مونم ظفر نے کہا کہ شادمان نالہ اور گجر نالہ KMC کی ذمہ داری ہے۔ ٹاؤنز اپنے وسائل سے کام کر رہے ہیں، KMC سے کچھ نہیں ملتا۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید نے کہا ضلع وسطی کے 5 ٹاؤن جماعت اسلامی کے پاس ہیں، وہیں پانی جمع ہے تو شور کیوں مچا رہے ہیں؟ نالا گجر نالا KMC کی ریسپانسبلٹی ہے، ٹاؤن کی ریسپانسبلٹی نہیں ہے۔ جب 25 جون کو میئر صاحب اس بات کا اعلان کریں کہ ہم نالوں کی صفائی کا کام شروع کریں اور 26 تاریخ کو بارش ہو جائے تو آپ مجھے بتائیے کون ریسپانسبل ہے؟ سیوریج کا مسئلہ کس کو حل کرنا ہے؟ درخواستیں لکھ لکھ کے تھک گئے۔ ڈسٹرکٹ سینٹر پورا 5 ٹاؤن ہے، 5 ٹاؤن جماعت اسلامی کے پاس ہے۔ جنا ٹاؤن وہ ان کے پاس ہے۔ جو فوٹیجز آ رہے ہیں وہ موسٹلی ان علاقوں سے آ رہے ہیں۔ سوئی گیس سے کٹنگ کی مد میں پیسے ملے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ابھی کام مکمل نہیں ہوا تو ہم کیسے منائیں؟ تو پھر یہ شور کیوں مچا رہے ہیں؟ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد میں ایرانی سفارت خانے کا دورہ۔ وزیر اعظم نے اسرائیلی جارحیت میں شہید اور زخمیوں کے لیے دعا کی۔ تعزیتی کتاب پر اپنے تاثرات بھی درج کیے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، طارق فاطمی اور سیکرٹری خارجہ بھی وزیر اعظم کے ساتھ تھے۔ وزیر اعظم نے مشکل وقت میں ایران سے پاکستان کی ہمدردی اور یکجہتی کا اعادہ کیا۔ شہباز شریف نے ایران کے عوام اور حکومت کے ساتھ اظہار تعزیت کرتے ہوئے ایرانی قوم کی استقامت اور حوصلے کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ایران کو پاکستان کی مسلسل حمایت کا یقین دلایا۔ ایرانی رہبر اعلیٰ علی خامنائی اور صدر مسعود پزشکیان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے اسلام آباد میں سعودی سفیر سے ملاقات کی۔ گورنر کامران ٹیسوری نے کہا پاک سعودی عرب تعلقات مزید مستحکم ہو رہے ہیں۔ کامران ٹیسوری نے بحیثیت شاہی مہمان حج کی ادائیگی اور انتظامات پر سعودی سفیر کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے گورنر سندھ کو حج کی مبارکباد دی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ جسٹس سرفراز ڈوگر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا مستقل چیف جسٹس مقرر کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا۔ جسٹس سرفراز ڈوگر کے حق میں 9 ووٹ پڑے۔ جسٹس منصور اور جسٹس منیب اختر نے جسٹس محسن اختر کیانی، 4 ارکان نے جسٹس گل حسن اورنگزیب کے حق میں ووٹ دیا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کسی کو ووٹ نہیں دیا۔ جوڈیشل کمیشن نے جسٹس عتیق شاہ کو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، جسٹس جنید غفار کو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ اور جسٹس روزی خان کو چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی مذاکرات کا آغاز آج سے ہوگا۔ پاکستانی وفد کی قیادت سیکرٹری کامرس جواد پال کر رہے ہیں۔ وفد امریکی تجارتی نمائندوں سے ملاقاتیں کرے گا۔ امریکہ سے نئے تجارتی معاہدے کی تفصیلات طے کی جائیں گی۔
سفارتی ذرائع کا کہنا ہے مذاکرات معاشی تعلقات کو دوبارہ ترتیب دینے کی وسیع تر کوشش کا حصہ ہیں۔ پاکستان امریکہ کو معدنیات کے شعبے میں سرمایہ کاری کی باضابطہ پیشکش کرے گا۔ ٹرمپ انتظامیہ ریکوریک منصوبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کر چکی ہے۔ سفارتی ذرائع کا بتانا ہے امریکی بینک ریکوریک منصوبے میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کو حتمی شکل دے رہا ہے۔ امریکی صدر ایلون مسک کی ملک بدری پر سوچنے لگے۔ وائٹ ہاؤس میں ایلون مسک کی ملک بدری کے سوال پر ٹرمپ نے کہا ہمیں اس پر غور کرنا پڑے گا۔ ایلون مسک بہت پریشان ہے، وہ EV مینڈیٹ کھو رہا ہے۔ ہر کوئی الیکٹرک کاریں نہیں چاہتا، میں بھی الیکٹرک کار نہیں چاہتا۔ اسرائیلی وزیر اعظم آ رہا ہے، ایران اور غزہ پر بات ہوگی۔ I think we'll have to take a look. He gets a lot of subsidies, but Elon's very upset that the EV mandate is going to be terminated. Not everybody wants an electric car. I don't want an electric car. We're talking about Gaza. We want to get the rest. It's coming here. We're talking about a lot of things. In Iran, we had an incredible success, like really nobody's had in many, many years. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیو یارک کے میئر کے امیدوار کو پاگل قرار دے دیا۔ کہتے ہیں سنا ہے زہران ممدانی ایک پاگل شخص ہے۔ نیو یارک والے ممدانی کو منتخب کرتے ہیں تو وہ بھی پاگل ہیں۔ ممدانی کو فنڈز لینے کے لیے وائٹ ہاؤس آنا پڑے گا، دیکھ کر مزہ آئے گا۔ زہران ممدانی خوفناک کمیونسٹ ہیں۔ ممدانی کمیونسٹ گروسری اور ڈپارٹمنٹل اسٹور چلانا چاہتے ہیں۔ ایسا ہے تو نیو یارک کے باقی لوگوں کا کیا ہوگا؟ زہران ممدانی امریکیوں کے لیے بری خبر ہے۔ بھارتی ریاست تلنگانہ کی کیمیکل فیکٹری میں دھماکہ، ہلاکتوں کی تعداد 44 ہو گئی، متعدد زخمیوں کی حالت تشویشناک ہے۔ گزشتہ روز ضلع سنگاریڈی کے کیمیکل فیکٹری میں دھماکہ ری ایکٹر پھٹنے سے ہوا تھا، جس کے بعد آگ بھڑک اٹھی اور زہریلا دھواں پورے علاقے میں پھیل گیا۔ خبر گجرانوالہ سے ہے، جہاں وابڈا کمپلیکس میں بزرگ خاتون سے انسانیت سوز واقعہ پیش آیا ہے۔ بجلی بل ٹھیک کرانے آئی بزرگ خاتون سے سیکیورٹی گارڈ کا ناروا سلوک۔ بزرگ خاتون سیکیورٹی گارڈ کی منت سماجت کرتی رہی۔ سیکیورٹی گارڈ نے بزرگ خاتون کو گھسیٹ کر گیٹ سے باہر نکال دیا۔ بزرگ خاتون سے انسانیت سوز سلوک کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ بزرگ خاتون سے سیکیورٹی گارڈ کی بدسلوکی کے واقعے پر SCO وابڈا نے نوٹس لیا ہے اور کہا ہے کہ کسی کے ساتھ ناروا سلوک قبول نہیں، انکوائری کا حکم دے دیا ہے۔ حافظ مدثر ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، ان سے تفصیل جان لیتے ہیں۔ مدثر بتائیے گا یہ واقعہ کب پیش آیا، اس کی تفصیل کیا ہے؟ جی ہاں، بالکل یہ بڑا ہی افسوسناک اور انسانیت سوز واقعہ جو ہے وہ وابڈا کمپلیکس شفق پورہ میں پیش آیا، جہاں پر بجلی کا بل ٹھیک کرانے کے لیے آنے والی بزرگ خاتون کو سیکورٹی گارڈ نے گھسیٹتے ہوئے گیٹ سے باہر نکال دیا۔ خاتون منت سماجت کرتی رہی، مگر ظالم سیکورٹی گارڈ بزرگ خاتون کا لحاظ نہ کیا۔ جی نہیں مدثر، یہ ہوا کیوں؟ مطلب یہ خاتون آئیں اپنا بل ٹھیک کرانے کے لیے، کسی مجاز افسر سے ملی ہوں گی، یہ بات ان کو گھسیٹنے تک کیسے پہنچ گئی؟ سر یہ تلخ کلامی خاتون کے ساتھ گارڈ کی ہوئی اور اس نے اسے اندر نہیں جانے دیا اور جس تلخ کلامی میں اسے باہر نکال دیا، جس کا SC وابڈا نے نوٹس لیتے ہوئے سیکورٹی گارڈ کے خلاف FIR کا حکم دے دیا۔ اچھا، یہ گارڈ نے ہی یہاں پر تلخ کلامی پر اس خاتون کو گھسیٹنا شروع کر دیا، کوئی روکنے والا نہیں تھا؟ سر اس وقت تو روکنے والا کوئی نہ تھا، یہ گارڈ ہی تھا جو وہاں پہ موجود، جی مین گیٹ پہ۔ یعنی وابڈا کمپلیکس میں افسر کوئی نہیں تھا اور اس گارڈ نے کیا، کوئی افسر نہیں تھا، اس نے یہ بدسلوکی کی، گھسیٹ لیا۔ خاتون کی عمر کیا ہے ویسے؟ سر خاتون کی عمر جو 80+ ہے، اور جب یہ سوشل میڈیا پر خبر چلی تب SC وابڈا نے اس کا نوٹس لیا۔ ٹھیک ہے، SCO وابڈا نے اس کا نوٹس لے لیا ہے۔ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ کسی کے ساتھ ناروا سلوک قبول نہیں ہے، انکوائری کا بھی حکم دے دیا ہے۔ حافظ مدثر ہمارے نمائندے ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ابتدائی طور پر یہ خاتون جب یہاں پہنچیں تو یہ گارڈ یہاں پر تھا، اس کی ڈیوٹی تھی، اس نے انہیں اندر جانے سے روکا، تلخ کلامی ہوئی اور تلخ کلامی کے بعد جب خاتون نے دفتر میں داخل ہونے کی کوشش کی تو اس گارڈ نے اس خاتون کو، بزرگ خاتون کو گھسیٹ کر باہر نکالا، جو کہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ خاتون یہاں پر وابڈا کا جو بنیادی کام ہے، یعنی بجلی کے بل ہیں، اس میں اگر کوئی 19-20 ہے، کوئی بل صحیح نہیں آیا اور کوئی شہری، کوئی صارف اپنی شکایت لے کر جاتا ہے تو اسے درست کروانے کے لیے افسران اس سے ملتے ہیں، اس کو مسئلہ یا تو سمجھا دیتے ہیں یا پھر ریکٹیفائی کر دیتے ہیں۔ لیکن
یہ وہ انسانیت سوز منظر ہے جو کہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ ہماری مجبوری ہے اس منظر کو دکھانا کہ یہ ساری صورتحال شیخو پورہ کی تھی کہ جہاں پر وابڈا کمپلیکس میں اس خاتون کے ساتھ یہ انسانیت سوز واقعہ پیش آیا. اور ابتدائی طور پر جو رپورٹ ہو رہا ہے ہمارے نمائندے جس طرح بتا رہے ہیں کہ گارڈ نے دفتر میں جانے سے روکا. خاتون بضد تھیں کیونکہ ان کا بجلی کا بل زیادہ آیا اور وہ اس بل کو صحیح کروانا چاہتی تھیں یا پھر اس کی قسطیں کروانا چاہتی تھیں, لیکن گارڈ نے دفتر میں داخل ہونے سے انہیں روکا. یہاں جب تلخ کلامی ہوئی اور خاتون نے اندر جانے کی کوشش کی تو پھر اس گارڈ نے اس بزرگ خاتون کو گھسیٹا ہے اور گھسیٹتے ہوئے دفتر سے باہر نکال دیا ہے. حافظ مدثر ہمارے ساتھ ہیں, ان سے ذرا مزید تفصیل جان لیتے ہیں. پہلے یہ منظر آپ دیکھیے, پھر حافظ مدثر سے مزید بات کرتے ہیں, مزید ڈیٹیلز بھی لیتے ہیں. اچھا حافظ مدثر بتائیے گا کہ خاتون کا بل تھا کتنا, ان کی ابتدائی طور پر شکایت کیا تھی؟ آج یہ بالکل یہ بڑا ہی افسوسناک انسانیت سوز واقعہ جو ہے وابڈا کمپلیکس شیخو پورہ میں پیش آیا, جہاں پر بجلی کا بل ٹھیک کروانے کے لیے آنے والی بزرگ خاتون کو سیکورٹی گارڈ نے گھسیٹتے ہوئے گیٹ سے باہر نکال دیا. خاتون منت سماجت کرتی رہی مگر ظالم سیکورٹی گارڈ نے بزرگ خاتون کی کچھ منت سنی اور وہ ذرائع کے مطابق وہ اپنے بل کی قسطیں کروانا چاہتی تھی. بل کتنا تھا یہ پتہ چل سکا؟ اور کوئی افسر, جب یہ ویڈیو وائرل ہو گئی شیخو پورہ کے جو ایس سی او ہیں وابڈا انہوں نے دیکھ لی, تو کوئی افسر گیا خاتون کی دادرسی کے لیے, ان کا بل دیکھا, ان کے گھر جا کے معذرت کی ہو, بل ٹھیک کرنے کی کوشش کی ہو؟ سر یہ سوشل میڈیا پہ جب یہ خبر وائرل ہوئی اور چلی, اس کے بعد ایس سی وابڈا نے اس کا ایکشن لیا اور سیکورٹی گارڈ کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کے لیے اپلیکیشن تھانہ ڈی ڈویژن میں دے دی. بہت شکریہ حافظ مدثر, بہت شکریہ. آپ کو لے چلیں گے براہ راست. اس وقت UN اجلاس میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار خطاب کر رہے ہیں on promoting international peace and security through multilateralism and peaceful settlement of disputes. It will be scheduled on 22nd July. It will be chaired by the Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Pakistan, Senator Muhammad Ishaq Dar. And the Secretary General is expected to brief the Council. The debate stems from the fact that today's crises often emerge from unresolved disputes, erosion of international obligations, and often under Pakistan will chair this briefing. This meeting will spotlight the UN's engagement with the OIC, which represents 57 member states across 4 continents. The OIC has played an increasingly important role in conflict prevention and mediation, humanitarian response, and post-conflict recovery, and particularly promotion of dialogue and cooperation. This briefing will explore ways to institutionalize and deepen cooperation between the UN and the OIC, especially in support of peace processes in different situations. And we'll also have the quarterly open debate on Middle East, including the Palestinian question. This is scheduled on 23rd of July, and we are considering to elevate it to a ministerial level. This meeting will reaffirm Council's responsibility to protect civilians, uphold international humanitarian law, and push for an immediate ceasefire, as well as just and lasting solution based on UN resolutions regarding the Palestinian question. Then you will have a look at the program of work throughout the month. The Council will consider several country-specific and thematic files. Mostly these are mandated briefings and situational updates. These include Colombia, we have Haiti, we have Cyprus, we have Sudan, ICC, and updates, monthly updates on Syria, Yemen, and also consultations on Lebanon in the context of Resolution 1701. We remain ready to convene additional meetings should developments on ground, particularly in Africa, Middle East, Asia, require
timely council engagement. Lastly, on working methods, to which Pakistan is deeply attached as an elected member of the Security Council, let me briefly outline our working methods and approach for this month. First, transparency and inclusivity. We are committed to an open and consultative presidency. We will remain in touch. We will maintain close coordination with all council members and keep the wider UN membership engaged. We will also ensure timely and clear communication with the media and the civil society. Secondly, member state engagement. We are organizing rapid pub sessions. न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।